اردو میں کا کی آواز کے لیے حرف ہے کاف، کاف، لیکن کھا کی آواز کے لیے ہمیں کاف کے ساتھ دو چشمی ہے بھی ملانا پڑتا ہے، کاف دو چشمی ہے، کاف اور دو چشمی ہے مل کر جو آواز بنتی ہے وہ ہے کھا، کھا، جیسے پنکھا میں ہے پنکھا، پنکھا، یہ کاف دو چشمی ہے، پنکھا، کھا کی آواز ہے پنکھا، پنکھا۔